अस्सलामु अलैकुम एंड गुड मॉर्निंग। जी प्यारे दोस्तों, मेरा आज ख्याल था कि जनाब आज 9 नवंबर है, पैदाइश है इल्लामा इकबाल की। तो हम जनाब आज बड़ी मज़े मज़े की बातें करेंगे, चाय शाय पियेंगे, गपशप लगाएंगे, आपको मौसम का बताएंगे। ये देखें, मौसम का तो साथ में आपको बता ही रहा होता हूँ, आपको बड़ा खुशी होती है। आज मैं अपने ऊपर वाले दफ्तर में हूँ, तो ये देखें जी, ये हमारा कितना ग्रीनरी से भरा हुआ इलाका है। ये सारा, ये हर तरफ आपको ग्रीनरी ग्रीनरी नज़र आ रही है। ठीक है, ये तो ये जनाब ठीक है जी। तो गपशप लगाएंगे, मैंने कहा आपको बड़ी मज़े मज़े की बातें करेंगे। फोग बहुत ज़्यादा है जी, फोग का मैंने रात देखा है, रात का ही फोग तो बहुत ही ज़्यादा है। फोग का तो बहुत ज़्यादा मौसम लेकिन बहुत प्यारा है, ठंडा है। ये देखें जी, ये सामने हमें देख सकते हैं आप शीशे में, तो मौसम तो बहुत प्यारा है। ये देखा जी, गुड मॉर्निंग हो गई है। अच्छा, तो आज इल्लामा इकबाल डे की छुट्टी है। ये पहले ख़त्म हो गई थी, तो फिर इस हुकूमत ने बहाल कर दी है। इल्लामा इकबाल साहब का यौम पैदाइश है, कितना भला 147वां। ठीक है जी। तो 1938 में इल्लामा इकबाल साहब फौत हो गए थे, मरहूम। तो हमने कहा आज आपसे ना बड़ी मज़े मज़े की बातें करेंगे, और कोई इल्लामा इकबाल की बातें करेंगे और अच्छी अच्छी गुफ्तगू करेंगे, क्योंकि मौसम भी अच्छा है, छुट्टी भी है, हफ्ते का दिन है, सैटरडे है, फ्रेंड्स डे है। तो मैनू नहीं सी पता कि आज यूथियां दा फितना दा डे भी है, आज यूथियां दा फितना भी है। सर जी, हम जितना अवॉइड करें ना कि हम इसके ऊपर बात नहीं करेंगे, मेरा कई दफ़ा दिल करता है कि ऊपर इमरान खान के ऊपर बात ही ना करूं, लेकिन हम जब सोशल मीडिया देखते हैं, टीवी देखते हैं, इधर देखते हैं। अभी सुबह सुबह मैं पढ़ रहा था, उन्होंने कहा जी कि पिंडी में जी 3 दिन के लिए दफ़ा 144 लगा दी गई है। ये भी मजाक होता है, दफ़ा 144 लगा गई है, क्योंकि उनको ख़तरा है कि जनाब आज ये सवाबी जलसा 1 बजे है, तो वहाँ जलसे से जनाब लोग इधर आएंगे, इस्लामाबाद पिंडी आ सकते हैं। ठीक है, असी तो कहने हैं भी उतों उस चोर नूं बाहर कड्डो, ਜਿਹੜਾ घड़ी चोर है ਉਹਨੂੰ उतों बाहर कड्डो, मच जेल भेजो, ताकि इन्हां दा रुख उधर होवे और ये आसानी दे नाल इन्हां दी अप्रोच ना होवे। वो इस्लामाबाद 1 घंटे का सफ़र है, पिंडी पेशावर से इस्लामाबाद। वो आते हैं और आके नारे मारना शुरू कर देते हैं, और इमरान तेरे खून से इनकलाब आएगा। केड़ा नारा होंदा है? इमरान तेरे खून से इनकलाब आएगा। तो इमरान बिल्कुल जड़ा ना, असी तो कहने हैं कि इमरान के खून के नाल इनकलाब आवे, कोई ऐसी गल नहीं। अच्छा जी, अब बात यह है कि इन्होंने सवाबी में जो जलसा कर रहे हैं ना, इन्होंने पहले ही 1-2 दिन पहले ही वहाँ टेंट लगा दिए। अब इनको ये बताया ये जा रहा है कि इमरान खान के सारे रास्ते ख़त्म हो गए हैं। मंसूर अली शाह साहब चीफ जस्टिस नहीं बन सके, इमरान को कहीं से कोई रिलीफ नहीं मिला, कोई डील नहीं हो रही सही तरीके से, और कुछ नहीं हो रहा। तो हुण एक ही रास्ता रह गया कि इमरान को हम ज़बरदस्ती जेल से निकालें और इनकलाबी सूरत हाल पैदा करें। और गंडापुरी तो वो कई दफ़ा कह चुका है कि मैं जनाब अब इस्लामाबाद पे कब्ज़ा करूँगा और सारा कुछ करूँगा, कह चुका है ना, आपके सामने कह चुका है। तो ये, लेकिन मैंने कहा ओहो यार, आज तो फितने का दिन है, आज तो फिर सानू वही गाल करनी पैनी है। थोड़ी देर तक अभी होगा कि उसने ये कहा है, वो कहा है। कल भी वो वहाँ तकरीर कर रहा था मीन गंडापुरी, और उसने बड़े, मैं तो कहूँगा बकवासात ही किए हैं सारी वो गंदी बातें करते हैं, और खुले आम वो कह रहे हैं कि हम इमरान को छुड़वा के ले जाएंगे। ठीक है, वो कहते हैं ना। तो ये सारी सूरत हाल है। तो आप ये बताएं कि इन हालात में हम अमन सुकून वाली आपसे कैसे बात कर सकते हैं। और अमन सुकून से मुझे याद आ गया, सुकून से, कि आज तो कोयटा में बहुत बड़ा धमाका भी हो गया है, बहुत लोग फौत हो गए हैं सर जी, शहीद हो गए हैं बहुत सारे लोग।
اور کتنے 24-25 شہید بتا رہے ہیں، اور یہ مسئلے بھی حل نہیں ہوئے۔ دیکھیں یہ مسئلے بھی حل نہیں ہوئے ہمارے ابھی تک۔ افسوس ہوا ہے، بہت افسوس ہوا ہے۔ اور پھر پاک فوج کے جوان ہمارے روزانہ کی بنیاد پہ شہید ہو رہے ہیں، اور پھر بھی یہ لوگ فوج کے خلاف باتیں کرتے ہیں۔ فوج ہی مقابلہ کر رہی ہے نا، فوج نہ ہو تو یہ طالبان اور یہ لوگ سیدھے آ کے قبضہ کر لیں، قسم خدا کی۔ یہ فوج ہی ہے جو قربانیاں دے کے انہوں نے اپنے ہمارا روکا ہوا ہے، قربانیاں دے کے، کہ ایس تو آگے تسی نہیں آ سکتے، یہی ہے نا۔ تو یہ صورتحال ہے سر جی، بہت دکھ ہوتا ہے، اور یہ سلسلے ختم نہیں ہو رہے۔ بہرحال جب سے دنیا بنی ہے یہ ایول اور گڈ، بیڈ اور گڈ کی، اچھا جی آپ سے بات جاری ہوتی ہے تو کوئی نہ کوئی فون اور بیچ میں کوئی نہ کوئی ڈسٹربنس تھوڑی سی ہو جاتی ہے۔ اچھا جی بات یہ ہے کہ وہی میں کہہ رہا ہوں کہ آج وہ فتنہ جو ہے نا پھر وہ ہوگا، اور اس کے اوپر ساری خبریں چل رہی ہوں گی۔ انہوں نے آرام سے نہیں بیٹھنا سر جی، انہوں نے آرام سے، یہ بیٹھنے والی نسل ہی نہیں ہے، اور ان کو سمجھایا گیا۔ عمران نے جب 2013 میں نواز شریف کی واضح اکثریت تھی تو تب اس نے یہ دھرنا دیا تھا۔ 13 والے الیکشن میں اس نے 2014 میں دھرنا دیا تھا، تب کوئی مسئلہ نہیں تھا، اس کی صرف 36 سیٹیں تھیں۔ یہ آئے ہی فتنے کے لیے، اس نے فتنہ برپا رکھنا ہے، جب تک یہ زندہ ہے نا اس نے فتنہ ہی رکھنا ہے۔ تو ہمارا تو یہ بالکل صاف طریقے سے ہم بالکل حکومت کو کہہ رہے ہیں کہ یہ KPK میں ایمرجنسی لگا دے، یہ کوئی بری بات نہیں ہے۔ ایک بندہ نہ اپنے صوبے میں کام کر رہا ہے، ٹھیک ہے، دیکھیں اساتذہ کے ساتھ کیا کیا ہے انہوں نے، وہ اساتذہ کو معطل کرنا شروع کر دیا ہے، تمہاری تنخواہیں کٹیں گی، تمہارا یہ وہ، احتجاج کا تمہیں کوئی حق نہیں ہے، اور خود روز لشکر کشی کرنے کے لیے اسلام آباد آ جاتا ہے۔ تو جب آپ یہ ٹھنڈے دل سے سوچیں، آپ کو پتہ لگ گیا ہے کہ KPK حکومت جو ہے وہ ملک کو نہیں چلنے دے رہی، اپنے صوبے کی حد تک رہتی تو ٹھیک ہے، وہاں کے عوام بھی تنگ ہیں، کوئی عوام کے لیے اتنا سا کام نہیں ہو رہا، ذرا سا کام بھی نہیں ہو رہا۔ تو اس لیے یہ جو ہے نا ان کو ہماری جو حکومت ہے اس کو سنجیدگی سے سوچنا چاہیے کہ وہ اگر نہیں کام کرنا چاہتے تو ان کے اوپر پابندی لگا دیں، بالکل لگائیں پابندی ان کے اوپر، اور گورنر راج کے ذریعے یہ سارا کام چلائیں۔ یہ ہم بالکل اس کو سنجیدگی سے کہہ رہے ہیں، غصے سے نہیں کہہ رہے ہیں، سنجیدگی سے کہہ رہے ہیں۔ تو میرا خیال تو یہی ہے کہ وہاں پہ ایمرجنسی نافذ کر دی جائے، اور یہ گورنر راج جو ہے آئین میں دیا گیا ہے وہ نافذ کر دیا جائے، تاکہ سکون سے عوام وہاں کے جو ہے نا وہ کریں۔ یہ فیڈرل حکومت کی ذمہ داری ہے کہ وہاں کی عوام کو سکون سارا کچھ مہیا ہو، ٹھیک ہے۔ باقی یہ جو دہشت گردی ہے نا یہ 2 صوبوں میں، اس میں دشمن بھی ملوث ہے، کچھ وہاں کے لوگ بھی ایسے ہی ہیں کہ اپنے ملک کی ترقی نہیں چاہتے۔ آپ دیکھ لو پنجاب بھی محفوظ ہے، سندھ بھی محفوظ ہے کافی حد تک، لیکن دکھ ہوتا ہے کہ یار جب ہم پوری دنیا میں پھرتے ہیں نا تو وہ کہتے ہیں یار افغانستان میں بھی اب تو دھماکے نہیں ہو رہے۔ کوئی موسم ہوتا ہے کہ تھوڑی سی بریک آ جاتی ہے، لیکن یہاں تو کوئی بریک ہی نہیں آتی، تو بڑا افسوس ہوتا ہے۔ یقین کرو اپنے ملک کی یہ حالت زار دیکھ کے نا بڑا ہی دکھ ہوتا ہے، بندہ کئی دفعہ تو بہت پریشان ہو جاتا ہے کہ یار ہم کس دنیا میں رہ رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور باقی یہ کہ ہمارے ملک میں بھی جو پالیسیاں ہیں نا وہ کوئی مستقل پالیسیاں نہیں ہیں۔ ابھی صبح مجھے کویت سے کسی نے فون کیا کہ جناب ہم ادھر پاکستان میں پیسے بھیجتے ہیں نا تو ہمیں بینک والے اتنا تنگ کرتے ہیں، پھر وہ کہتے ہیں جی اتنی لمٹ ہے، اس سے زیادہ آپ نے نہیں بھیجنا، رکاوٹیں ہی رکاوٹیں ہیں ساری۔ تو ہم پھر وہ مجبوراً جو ہے وہ ہنڈی کے ذریعے پیسے بھیجتے ہیں۔ تو ہر طرف سے میں کہتا ہوں اتنے مسائل ہیں، اتنے ہمیں فون آتے ہیں کہ وکیل صاحب اس بات کے اوپر بھی بات کرو، اس ٹاپک کے اوپر بھی بات کرو، اس کے اوپر بھی، میں کہتا ہوں وہ ٹاپک ختم ہی نہیں ہوتے بالکل۔ تو اللہ تعالیٰ جناب ہم کو ہدایت دے تو شاید ہم کو سیدھے ہو جائیں، ورنہ یہ کہ ہمارا ملک بہت پیچھے رہ گیا ہے، بہت پیچھے رہ گیا ہے۔ تو اگلی ویڈیو تک آپ سے انشاءاللہ ملاقات کرتے ہیں۔ یہ گڈ مارننگ ویڈیو جو ہے آپ کے پاس پہنچ گئی ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے۔ رابطے کے لیے 0300
4725752 منصف اوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ. ٹھیک ہے جی.